वफा के बाद कोई नबी नहीं है, मेरे मुस्तफा के बाद शेरे खुदा नहीं है, कोई मुर्तजा حسینو حسین سے آ نا فاطمہ سیما ہے، کوئی فاطمہ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، جیسی پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں، جیسی پڑی حسین نے تیروں کی چھاؤں میں، نماز پھر نہ ہوئی کربلا کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، عباس تیرے نام کو میں اپنے خون سے، عباس تیرے نام کو میں اپنے خون سے پہلے وفا لکھوں وفا کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اتنے ستم ہوئے محمد کی آل پر، محمد کی آل پر ہوتی رہی ہے ابتدا ہر انتہا کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، میرے مصطفیٰ کوئی مرتضیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔
सब्सक्राइब कीजिए नाद की बहार चैनल को और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।